नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जादू के हवाले से एक और वीडियो हम आपकी खिदमत में लाए हैं। जादू के हवाले से पहले भी काफ़ी सारी वीडियोस हमारी चल रही हैं, रिश्तों की बंदिश के हवाले से ख़तरनाक जादू के हवाले से, जादू की पलट के हवाले से काफ़ी सारी वीडियोस है। अगर आपने नहीं देखी तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, वो देख सकते हैं आप। तो आज की वीडियो का उन्वान है गिरहों के ज़रिए कैसे जादू किया जाता है और इस जादू की अलामात क्या हैं, इस जादू की वारदात कैसे की जाती है, इस जादू का ख्वाब कैसा आता है और इस जादू का इलाज क्या है। जादू गिरहों के ज़रिए ये आपने बल्कि कुरान मजीद में आता है, वमिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फ़िल उक़द, गिरहों में फूंकने वालों के शर से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब जादू हुआ था, कुरान मजीद फुरकान हमीद की आखिरी 2 सूरतें आप पढ़ें तो इससे आपको पता चल जाएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो तरीक़ा वारदात उस वक्त भी इसको गिरहों के ज़रिए जादू किया गया था। तो ये गिरहों के ज़रिए जादू करना ये आज का नहीं है, ये पुराना है। अब इसके अंदर बहुत ज़्यादा जिद्दत आ चुकी है। जैसे जैसे ज़माने के अंदर तब्दीलियाँ आई हैं तो इस जादू के अंदर भी तब्दीलियाँ और जिद्दत और इसके वारदात के तरीक़ाकार मुख्तलिफ हो चुके हैं। तो आपने देखा होगा कि बाज़ जादूगर धागे मुख्तलिफ कलर के धागे लेकर उनके ऊपर गिरह लगा के गिरह के अंदर फूंकते हैं, या कपड़ा लेकर कपड़े की गिरह लगा देते हैं, उस गिरह के अंदर फूंक मार देते हैं, या बालों वगैरह के ऊपर भी इस तरह का काम किए जाते हैं। ये गिरह का जो जादू होता है ये इंसान को बंदिशों में जकड़ के रख देता है। ये जादू जो अमूमी तौर पर किया जाता है ये बंदिश के हवाले से होता है। अब बंदिश की कई सूरतें हैं, उनमें से पहली सूरत मैं आपके सामने जिक्र कर देता हूँ, रिश्ते की बंदिश। रिश्ते की बंदिश आपने देखा होगा कि कई घराने ऐसे हैं जिनके अंदर ख़वातीन या मर्दों के सर के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, तब तक उनका कोई रिश्ता नहीं हो रहा होता। रिश्ते आते हैं मगर होता नहीं है। अव्वल तो रिश्ते आते ही नहीं है, अगर आते हैं तो काम नहीं बनता, रिश्ता होता नहीं, तय नहीं होता। या रिश्ता हो भी जाता है बाज़ घरानों में तो उनकी औलाद की बंदिश कर दी जाती है। मर्द को मेडिकली मसला बना दिया जाता है, बंदिश कर दी जाती है, या औरत की बंदिश कर दी जाती है। औरत के ऊपर एक मुस्तकिल हमारी वीडियो आ रही है अनकरीब कि औरत को जादू के ज़रिए बांझ कैसे बनाया जा सकता है, उसके लिए हमारी एक मुस्तकिल वीडियो आ रही है। खैर, दूसरी बंदिश जो है वो मैं अर्ज़ कर रहा था कि औलाद के हवाले से है कि औलाद की बंदिश की जाती है। तीसरी बंदिश जो है वो कोई तालिब इल्म, कोई स्टूडेंट पढ़ रहा है तो उस स्टूडेंट को पढ़ाई की बंदिश कर देना। उसके पढ़ाई से दिल उचाट हो जाता है, पढ़ने को दिल नहीं करता, कॉलेज यूनिवर्सिटी जाने के लिए उसका दिल ही नहीं मानता कि मैं जाऊँ वहाँ जाकर पढ़ूँ, किताब खोलने को पढ़ाई करने को बिल्कुल दिल नहीं करता। ये बाज़ दफ़ा अपने ही होते हैं जो हासदीन हसद करते हैं, तो इस तरह के अमाल कराए जाते हैं। या इसी तरह किसी इंसान की नौकरी या मुलाजमत कोई बंदिश करवा देना, वो भी इन्हीं गिरहों के ज़रिए होती है। वो ये करते हैं कि वो बेचारा CV ले लेकर फिर रहा होता है, कभी किस दफ्तर कभी किस ऑफिस, मारे मारे फिर रहा होता है, सिफारिशें, मिन्नतें, पता नहीं क्या कुछ, हत्ता कि वो पैसे देने के लिए भी तैयार होता है, तब भी उसकी कोई नौकरी मुलाजमत की कोई सूरत नहीं निकल रही होती। बाज़ दफ़ा सूरत निकलती है तो कोई ना कोई आके रास्ते में रुकावट आ जाती है। ये नौकरी और मुलाजमत की बंदिश है। या इसी तरह कारोबार की बंदिश कर दी जाती है। कारोबार जिस जगह पे होता है उस जगह जाने को दिल नहीं करता। शुरू में तो दिल होता है, बड़े एक इरादा होता है, मजबूत मुसम्म इरादा होता है कि जाकर वहाँ काम करना है, बस कारोबार को उठाना है। तो बाद में यूँ होता है कि वो उसका दिल कारोबार से उठ जाता है, वहाँ जाने को दिल नहीं करता, लोगों से मुलाकात को दिल नहीं करता। तो ये इस किस्म की बंदिश का उसके सामने एक दायरा लगा दिया जाता है। ये गिरोह के ज़रिए जो जादू किया जाता है इसके अंदर जो फूंक मार जाती है, कुरान मजीद में भी है कि मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति, गिरोह के अंदर फूंकने वालों के शर से भी पनाह मांगी गई है।
اب یہ جادو جو ہوتا ہے، اس جادو کے ذریعے انسان کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ علامات اس کی یہ ہے کہ انسان خود کو بس جکڑا ہوا محسوس کرتا ہے، یہ محسوس کرتا ہے میں ایک دائرہ کار کے اندر بند ہو گیا ہوں، دل جو ہے مایوس سا ہونے لگ جاتا ہے، کہ اس کو یہ لگتا ہے کہ میرا کوئی کام سیدھا ہو نہیں رہا، میرے ساتھ کوئی مخلص نہیں ہے، یا اس طرح کے اس کو خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب اس کے خواب کیسے آتے ہیں انسان کو؟ انسان جو ہے وہ خواب کے اندر سانپ دیکھتا ہے، کبھی تو یہ دیکھتا ہے کہ سانپ پڑے ہوئے ہیں، آ رہا ہے جا رہا ہے، سانپ پڑا ہے، کبھی یہ دیکھتا ہے کہ سانپ نے اس کو کاٹ لیا ہے یا کاٹنے کی کوشش کر رہا ہے، اس طرح کا۔ یا دوسری طرح خواب میں دیکھتا ہے کہ بچھو کو دیکھتا ہے، بچھو اس کی طرف آ رہا ہے، یا بچھو کاٹنے کے لیے تگ و دو کر رہا ہے، یا بچھو نے کاٹ لیا ہے۔ ان دونوں صورتوں میں سانپ نے یا بچھو نے یا کوئی بھی موذی جانور جو کاٹنے والا ہو، تکلیف دینے والا کوئی بھی جانور ہو، تو اس نے اس کو خواب کے اندر اگر تکلیف دے دی ہے تو سمجھ جانا چاہیے جادو کا جتنا بھی اثر تھا وہ اپنا پورا زور اس کے اوپر اثر ڈال چکا ہے، پورا زور لگا چکا ہے، اور اب اس کے اوپر اس کا اثر بھی پھیل چکا ہے۔ اگر سانپ اس کی طرف آ رہا ہے یا بچھو اس کی طرف آ رہا ہے، یا کاٹنے والا کوئی بھی موذی جانور، ڈسنے والا کوئی بھی موذی یا کاٹنے والا، تو وہ اس کی طرف آ رہا ہے، تو سمجھو ابھی جادو چل رہا ہے اور ابھی پورا اس نے اثر نہیں دکھایا، ابھی اس کی علامات شروع ہیں، اس کا کام شروع ہے، اس کے اثرات جاری ہیں۔ یا اس نے دیکھا ہے کہ وہ چیز پڑی ہے، سانپ ہے، بچھو ہے، جو بھی ہے کاٹنے والا، اس کی طرف متوجہ نہیں ہے، تو یہ سمجھ لے کہ جادو کے ابھی تک پورے جو پر ہوتے ہیں، سمجھ لے وہ پر نہیں کھلے، جادو کی پوری طاقت ابھی کھلی نہیں ہے، بس کھلنے کے قریب ہے، کسی بھی وقت وہ کھل سکتی ہے۔ یہ جادو کے اس جادو والے کو، انسان کو اس طرح کے خواب آتے رہتے ہیں۔ اب چلتے ہیں اس کی واردات کیسے کرتے ہیں۔ اس کی ایک مختلف قسم کی جنتر منتر یہ پڑھائیاں ہوتی ہیں، اس کو جادوگر جو پڑھائیاں کرتے ہیں منتر پڑھ لیتے ہیں، مخصوص قسم کی ان کی جادوئی جو پڑھائیاں ہوتی ہیں وہ پڑھ کے انسان کے دماغ کی طرف اور انسان کے بہر کی چیزوں کی طرف وہ سحری موکل چھوڑ دیتے ہیں۔ اب وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جہاں بھی جاتا ہے تو وہ چیزیں اس کے ساتھ ساتھ ہوتی ہیں، اس کے مخالف کام کو الٹنے کی تدابیر کرتی رہتی ہیں۔ جو بھی کام کرتا ہے، بندش کی صورت جس سمت کی بھی بندش کی گئی ہے اس سمت میں یہ اس کے خلاف ایک دائرہ کار بننا شروع کر دیتے ہیں، جس دائرے کے اندر جہاں سے اس نے کام سٹارٹ کیا ہوتا ہے اس جگہ پہ یہ کھڑا ہو جاتا ہے۔ تو اب اس کا علاج کیسے کیا جائے، ان چیزوں سے بچا کیسے جائے؟ یہ اس کا علاج بڑا آسان ہے اور بہت ہی آسان علاج ہے، کیونکہ ہم علاج وہی آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں جو علاج آپ خود کر سکتے ہیں، کسی عامل کے پاس جانے کے بغیر گھر بیٹھے خود ہی علاج کر سکیں، وہ علاج آپ کے سامنے رکھے۔ اور وہ علاج ہیں، یہ وہ تجربات ہیں جو ہمارے تجربات کی کسوٹی پر رکھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ آپ کو پورا فائدہ ہوگا، مکمل فائدہ ہوگا۔ اور یہاں ایک چھوٹی سی بات میں اور بھی عرض کرتا چلوں کہ جس ویڈیو کے اندر جو بات آپ کو اچھی لگ رہی ہو، سمجھ آ رہی ہو، کومنٹس باکس کے اندر اس کی رائے ضرور دے دیا کریں، اور اگر کسی بات کے حوالے سے آپ کو سمجھ نہیں آئی تو وہ بھی آپ کومنٹس باکس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، تاکہ ہم کوشش کریں اس معاملے کو مزید آپ کے سامنے واضح کر کے پیش کر سکیں۔ تو اب اس کے علاج کی طرف چلتے ہیں۔ اس کا علاج بڑا آسان ہے، وہی ہے کہ سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 26، 27 اور 28، یہ 3 آیات ہیں، یہ آپ کے سامنے میں پڑھ بھی دیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ان آیات کو آپ نے 100 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر لینا ہے، 100 مرتبہ شہد یا زیتون کے تیل، ان میں سے کسی ایک چیز، اگر شوگر کے مریض ہیں تو ظاہر ہے آپ شہد استعمال نہیں کریں گے تو زیتون کے تیل کے اوپر بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ شہد پسند کرتے ہیں تو شہد کے اوپر بھی 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ تو پانی کو آپ نے پینا ہے، پانی پیتے بھی رہیں، اور شہد جو ہے یہ نہار منہ آپ استعمال کریں۔ اگر شہد استعمال نہیں کر سکتے تو زیتون کے اوپر آپ دم کر لیں۔ زیتون کا تیل رات کو آپ نے اس کی مالش کرنی ہے، کن پٹیوں کی مالش کرنی ہے، انسان کے جو ابرو ہوتے ہیں آنکھوں کے اوپر والے بال، ان کی مالش کرنی ہے، ناک کے نتھنوں کی مالش کرنی ہے، اور جو انسان کا جوڑ ہوتا ہے اس کی مالش کرنی ہے۔ اگر مرد ہیں تو داڑھی والی جگہ کی داڑھی کی مالش کر لیں، ہلکا پھلکا تیل رات کو داڑھی کے اوپر بھی لگا کر سو جائیں، اور ناف کے اندر بھی اس کے 1-2 قطرہ ضرور ٹپکا دیں۔
انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو ایک ہفتے کے اندر اندر یہ جادو ٹوٹ جائے گا۔ جتنا بھی بھیانک قسم کا جادو کیا گیا ہو، جادو کروانے والوں نے ایڑی چوٹی کا اگر چاہے زور لگایا ہو، یہ جادو ٹوٹ جائے گا۔ جادوگر کو منہ کی کھانی پڑے گی، جادو کرانے والوں کو بھی منہ کی کھانی پڑے گی۔ اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ یہ جادو پاش ہو جائے گا اور آپ صحت یاب ہو جائیں گے۔ اور یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں، کسی سے کروا بھی سکتے ہیں، اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ خیر، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔